Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Paradise Function Palace. Booking are open. Lakshmi Nagar Colony, Mehboob Nagar. T-Mobile presents Dhamaka offer on first anniversary opposite Axis Bank, Ashok Takis, Mehboob Nagar. मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अल्हम्दुलिल्लाह अवाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करम है कि अल्लाह ने हमको कामयाबियों से हमकिनार किया है। 2018 में हमने 8 उम्मीदवार खड़ा किए थे, 7 अराकीन असम्बली हमारे मुंतखब हुए अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि अवाम का साथ मजलिस के साथ रहा, इंशाअल्लाह है और मुस्तक़बिल में रहेगा। इसलिए कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अवाम के दरमियान में रहकर काम करती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अवाम के गम में, अवाम की तकलीफ़ में, अवाम के दरमियान में रहती है। और अल्हम्दुलिल्लाह दारुस्सलाम का मजलिस का दफ्तर हफ्ते में 6 दिन खुला रहता है और बहुत से आप लोग माशाअल्लाह से आते हैं। आप देखते हैं कि हमारा काम करने का तरीक़ा सबसे अलग है, मुनफरिद है। तो मजलिस के साथ अरकान असम्बली कामयाब हुए। अब ज़ाहिर है हमको अपने अरकान के उम्मीदवारों के नामों का ऐलान करना है, मगर मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने मजलिस के अरकान असम्बली जिसको अवाम ने मुंतखब किया, उन्होंने मेहनत की, जुस्तजू की, अपने लिहाज से काम करने की कोशिश की। मैं इन तमाम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, हमारे तमाम मौजूदा अरकान असम्बली का। और साथ ही साथ मैं बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इस असम्बली, तेलंगाना के असम्बली इलेक्शन में हम लोग मौजूदा 7 असम्बली हलकों के साथ साथ राजेंद्र नगर और जुबली हिल पे भी अपना कैंडिडेट खड़ा करेंगे। तो 9 असम्बली हलके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तेलंगाना के असम्बली इलेक्शन में हिस्सा लेगी। और मैं आपके बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि 2018 में ही ये बात तय हो गई थी कि 2023 में जब असम्बली के इंतखाबात होंगे तो अहमद पाशा कादरी साहब और मुमताज़ अहमद खान साहब की जगह पर किसी और उम्मीदवार को मौका दिया जाएगा। अहमद पाशा कादरी साहब तो हमारे लिए एक स्टालवर्ट हैं और मेरे ख़्याल से वो मजलिस के जितने लोग आज पुराने बुज़ुर्ग जो बरसों से वाबस्ता हैं मजलिस से, मेरे ख़्याल से अब्दुल वाहिद ओवैसी को देखने वालों में शायद अहमद पाशा कादरी हैं और थोड़े बहुत लोग हैं। वो हमारे वालिद सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी के बड़े क़रीबी साथी थे। अहमद पाशा कादरी साहब की जो खिदमात मजलिस के लिए हैं वो नाकाबिल फ़रामोश हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं और अकबर की हमारी उम्र होंगी 10 या 11 साल की, और उस वक्त से मैं और अकबर हमारे वालिद की जीप में बैठकर तेलंगाना के, उस वक्त के आंध्र प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट्स में दौरा करते थे। तो उस वक्त मेरे वालिद के साथ, सालार के साथ अहमद पाशा कादरी साहब, रहमत हुसैन, मरहूम रहमत हुसैन जैदी साहब, अल्लाह उनकी मग़फ़रत करे, शेख मोहम्मद अख्तर साहब, ये लोग जाते थे। मैं उस ज़माने से अहमद पाशा कादरी साहब की वाबस्तगी को देखा हूँ। अहमद पाशा कादरी साहब कई मरतबा सालार के साथ जेल में भी गए और बहुत कम लोग जानते हैं कि अहमद पाशा कादरी साहब जेल में मरहूम कायद के सामने बैठकर नाते सुनाते थे जेल में। और अहमद पाशा कादरी साहब की जितनी मैं तारीफ़ करूं, उनकी खिदमात के बारे में बोलूं, वो बहुत कम होगा मेरे लिए। और बेइंतहा बेलोस तरीक़े से मजलिस की खिदमत करते आए और इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि आइंदा भी वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की और खिदमत करेंगे। मुझ जैसे कमज़ोर इंसान की वो रहबरी भी करेंगे, अपने मशवरों से मुझे आरास्ता करेंगे। मुमताज़ अहमद खान साहब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकने बल्दिया थे, कॉरपोरेटर थे पहले वो, फिर उसके बाद 94 में एमएलए बने। 1996 में मुमताज़ अहमद खान साहब
سالار کا پارلیمنٹ الیکشن تھا، مجلس میں نہیں تھے، تب بھی ممتاز احمد خان صاحب سالار کے الیکشن میں کام کیے، پارلیمنٹ الیکشن میں جو وینکیا نائیڈو صاحب الیکشن میں لڑے تھے۔ پھر ممتاز احمد خان صاحب مجلس میں آئے، میں اکیلے ایم ایل اے تھا، پھر ہم 2 ایم ایل اے ہوئے۔ 99 میں الحمدللہ دوبارہ مجلس کے ایم ایل اے بنے، پھر 2004 میں ایم ایل اے بنے، 2009 میں بنے، 2014 میں بنے، پھر 2018 میں بنے۔ تو ماشاءاللہ سے ممتاز احمد خان صاحب سے میرے ایک پرسنل تعلقات بھی ہیں اور میں ان کو بہت قریب سے جانتا ہوں۔ میں اس موقع پر ان کی مرحوم والدہ کا ذکر کرنا اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ ان کی مرحوم والدہ بڑی نیک بخت خاتون تھی اور اتنا مجھ سے محبت سے پیش آتی تھی، اللہ ان کی مغفرت کرے وہ مرحومہ کی۔ بڑی محبت سے ان کی والدہ مجھ سے ملتی تھی، میں جب کبھی بھی ان سے ملا، جھک کے ملا، میرے سر پہ ہاتھ رکھ کر دعائیں دیتی تھی، اللہ ان کی مغفرت کرے۔ اور خاص طور سے ممتاز احمد خان صاحب کے وہ 2 ماموں مسعود شاہ خان صاحب جو شکاگو میں ہیں، یہ لوگ اپنی جوانی میں مجلس کا ساتھ دیے تھے، آج امریکہ میں ہے، قیام پذیر ہیں، اللہ ان کی ہر مشکل کو آسان کرے۔ وہ لوگ بڑی محبت سے سرپرستی کرے، آج بھی کریں گے مجھے یقین ہے۔ پھر میں اس موقع پر نہیں بھولنا چاہوں گا ہمارے کلیم حسن صاحب کو، کلیم حسن کا بھی بہت بڑا رول رہا اس میں۔ پھر ہمارے بینک کے ایک مینیجر تھے حشمت صاحب، اللہ ان کو بھی خوش رکھے۔ تو ممتاز خان صاحب سے میرے تعلقات ایک ذاتی لیول پہ اچھے تعلقات ہیں اور برابر رہیں گے۔ ممتاز خان صاحب امریکہ میں تھے، امریکہ سے ان کی واپسی کے بعد میں ممتاز خان صاحب کو احمد پاشا قادری صاحب کو بلا کر دارالسلام میں ان سے بتایا کہ بھائی جو بات پہلے سے طے تھی آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ اس بار میں آپ کو اور پاشا قادری صاحب کو دوبارہ ایم ایل اے کا ٹکٹ نہیں دے سکتا ہوں، اور میری خواہش یہ ہے کہ آپ لوگ مجلس سے وابستہ رہیں اور بلکہ الیکشن میں آگے بڑھ کر ایک بڑے بن کر آپ مجلس کے لیے کام کریں۔ تو دونوں نے مجھ سے یہ کہا کہ بالکل صحیح ہے، برابر ہم جماعت کے ساتھ تھے، ہے اور رہیں گے، ہم مجلس کے لیے کام کریں گے۔ میں شکر گزار ہوں ان کے اس محبت برے الفاظ کا، ان کی وابستگی کا جو انہوں نے پاشا قادری صاحب نے اور ممتاز خان صاحب نے کہا، اور مجھے یقین ہے کہ اس الیکشن میں پاشا قادری اور ممتاز خان صاحب دونوں مجلس اتحاد المسلمین کے لیے کام کریں گے، مجلس کے امیدواروں کے لیے کام کریں گے، اور ان کا ایک بڑا تجربہ ہے، ہم اس تجربے سے فائدہ ہی حاصل کریں گے۔ اور آج کے دن میں جو ہے چند اسمبلی سیٹ کے امیدواروں کے نام کا اعلان کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ تو میں نے جیسا آپ سے کہا کہ 9 اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز پر مجلس الیکشن لڑے گی، جس میں موجودہ 7 ایم ایل ایز کی کانسٹیٹوئنسی ہے، راجندر نگر کی اسمبلی کانسٹیٹوئنسی ہے اور جوبلی ہلز ہے۔ تو آج میں بہادر پورہ، راجندر نگر اور جوبلی ہلز کے کینڈیڈیٹس کا اعلان نہیں کروں گا، وہ شارٹلی کروں گا آپ کے سامنے۔ اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے پارٹی لیڈر اکبر الدین اویسی دوبارہ انشاءاللہ چندرائن گٹے سے مجلس کے امیدوار رہیں گے۔ احمد بلالہ صاحب ملک پیٹ سے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار رہیں گے۔ کوثر محی الدین صاحب کاروان سے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار رہیں گے۔ پھر ماجد حسین نامپلی سے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار رہیں گے۔ یاقوت پورے سے جعفر حسین معراج صاحب انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار رہیں گے، اور چار مینار سے ایکس میئر ذوالفقار صاحب مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار رہیں گے۔ تو یہ اہم باتیں مجھے آپ کو بتانا تھا، یہ آپ کو بتا چکا ہوں۔ اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں، یہ 3 اسمبلی حلقوں کا اعلان کب ہوگا میں جلدی کر دوں گا، کیونکہ آج سے نامینیشنز کی تاریخ شروع ہوئی ہے، تو یہ کروں گا، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے پورے امیدواروں کا وہ ایم ایل اے بنیں گے، کامیاب ہوں گے، عوام کی ان کا ساتھ ملے گا، عوام کی دعائیں، عوام کا ووٹ ان کو ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور ہماری کیمپین کا آغاز بھی کل پرسوں سے شروع ہو جائے گا، تو دوسرے 3 اسمبلی حلقے جات کا انشاءاللہ میں جلد سے جلد آپ کے سامنے ناموں کا اعلان کر دوں گا۔